मुतनाही सिलसिला है। इमाम साहब 19 अप्रैल सन 2003 में हज़रत खलीफतुल मसीह राबी रहमहुल्लाह की रहलत का वाक़या पेश आता है। एक गम का वक्त था, गम का माहौल था। 19 अप्रैल से लेके खिलाफत खामसा के इंतखाब तक ये जो एक जमात में गम की कैफियत थी, खौफ की कैफियत थी, अल्लाह ताला ने कैसे उसे अपने वादों के मुताबिक तमकनत में अमन में बदला और एक मरतबा फिर लोगों के चेहरों पे खुशी की लहर दौड़ गई, दिल इत्मीनान से भर गए, अल्लाह ताला की हम से भर गए। इमाम साहब, आपने वो जो वक्त है उसको हम सब की निस्बत ज़्यादा करीब से देखा, आप कुछ उन दिनों का बताइए हमें। ये भी पहले सवालों की तरह बड़ा छोटा सा सवाल है और बड़ा लंबा जवाब है। बहरहाल मैं कोशिश करता हूँ। यकीनन आपने सही कहा कि जिस वक्त हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमहुल्लाह का विसाल हुआ, एक ज़बरदस्त झटका था सारी जमात के लिए। दुनिया के कोने कोने में आमदी गम से रंजूर हो रहे थे और समझ नहीं आती थी आम लोगों को कि इसका क्या बनेगा। लेकिन अल्लाह ताला ने सिलसिला ऐसा बनाया है कि एक रहनुमा उठता है तो दूसरा आता है, दूसरा जाता है तो तीसरा आता है, और इस तरह अल्लाह ताला की तकदीर उन चुनिंदा लोगों को मनसब इमामत पर ले आती है और खिलाफत का निज़ाम कायम होता है, जो इस मौके पर हुआ। लेकिन थोड़ा सा अगर पस मंज़र में जाएँ तो हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहिब जो उस वक्त नाज़िर आला थे, वो इत्तला मिलते ही, जिस विसाल की इत्तला मिली जब, तो उसके बाद फ़ौरन उन्होंने सफ़र की तैयारी की, क्योंकि वो उस वक्त एक खलीफा वक्त की अदम मौजूदगी में नाज़िर आला सारी जमात के अमूर का निगरान होता है। तो आपने फ़ौरी तौर पर कुछ अपने अमायदीन को साथ लिया, कुछ नुमाइंदगान को आप सफ़र करके आ गए। बल्कि मेरे सुनने में आया है कि हुज़ूर ने अपने आने के लिए एक छोटा सा बैग तैयार किया और चंद कपड़े उसमें रखे। तो आपकी बेगम ने कहा कि ये थोड़ा सा आप सामान ले जा रहे हैं, तो मतलब क्या ये काफ़ी होगा? तो हुज़ूर ने बोला ठीक है, मैं वहाँ जा रहा हूँ। तो जाके वो जो कार्रवाई है वो हो गई। तो जो ही मैं इस काम से फ़ारिग हुआ, एक हफ़्ते में मैं वापस आ जाऊँगा। लेकिन अल्लाह ताला मुस्कुराता होगा कि इसको पता नहीं कि क्या होने वाला है। तो अल्लाह ताला की तकदीर और काम कर रही थी। बहरहाल हुज़ूर यहाँ पर तशरीफ़ ले आए। मेरा हुज़ूर से रब्वा में 1 या 2 दफ़ा छोटी-छोटी मुलाकातें हुई, लेकिन कुछ ज़्यादा गहरा तारुफ़ नहीं था। हुज़ूर यहाँ तशरीफ़ ले आए और हुज़ूर उस वक्त जमात के सब अमूर के बहैसियत नाज़िर आला निगरान थे, और ये आजिज़ उस वक्त मजलिस इंतखाब का सेक्रेटरी था। तो ज़ाहिर है कि मुझे हर बात हुज़ूर से रहनुमाई लेनी थी। तो हुज़ूर जब तशरीफ़ ले आए तो आपने ख़ुद फरमाया, मैं हुज़ूर का लफ्ज़ से बयान करता हूँ क्योंकि उसके और कोई लफ्ज़ मेरी ज़ुबान पे मुझे जचता नहीं। तो हुज़ूर ने ख़ुद मुझे फरमाया कि देखें, आपकी ज़िम्मेदारी बड़ी अहम है और आपको बार बार कई बातें पूछने की, बताने की ज़रूरत महसूस होगी। तो ये देखें, मस्जिद के करीब मेरी फ़लाँ जगह रहाइश है, आप जिस वक़्त चाहें आ जाएँ, कोई रोक नहीं है, कोई हिजाब ना करें। मैंने कहा, अर्ज़ की, मैं इंशाल्लाह इसी तरह होगा। उसके बाद अगले दिन की बात है कि एक सुबह मैं बहुत जल्दी तो नहीं, अपने ख़्याल में मैंने समझा कि आप तहज्जुद और फ़जर और उस नाश्ते के बाद आराम कर लें। तो जब उसके बाद मैं कोई 9-10 बजे के करीब पहुंचा, तो पता नहीं सारी रात ही मेरा ख़्याल है जगराते में गुजरी होगी, परेशानी में, फ़िक्र में, दुआ में। तो मैंने नॉक किया, दरवाज़े पे नहीं खुला। दूसरी दफ़ा नॉक किया तो आपने दरवाज़ा खोला। आप कमीज़ शलवार में मलबूस थे और आपकी आँखें बता रही थीं सुर्ख़ी की वजह से कि आपकी नींद पूरी नहीं हो सकी। पता नहीं किस दर्द में, किस कर्ब में और किस कैफ़ियत में आपने रात बसर की। तो आपने फ़ौरन फरमाया बड़ी खुश दिली से, मुस्कुराहट से कि हाँ हाँ, आ जाइए। तो मैं हुज़ूर के सामने बैठ गया दूसरी चारपाई पे। तो फरमाया आपने कि अच्छा बताएं क्या बात है। मैंने वो जो 2-3 बातें थी वो मैंने पूछी। तो आपने बड़ी तसल्ली से, बड़ी इत्मीनान से, मोहब्बत से सब बातों की वजाहत की, और उसके बाद मैं छुट्टी लेके आपसे इजाज़त लेके आ गया। तो लेकिन फिर मैंने सोचा कि आइंदा ये ना किया जाए कि मैं ख़ुद वहाँ जाऊँ, बार बार आपके आराम में खलल ना हो। तो अगले दिन हुआ, एक ज़रूरी ख़त था, तो मैंने वो ख़त किसी लिफाफे में बंद करके एक खादिम को दिया कि वो जाके दे आए आपको। तो दे गया।
اس کے تھوڑی دیر بعد ظہر کی نماز کا وقت تھا، تو میں ابھی نماز کے لیے اٹھا نہیں تھا، دروازہ کھلا تو حضور خود وہی خط اپنے ہاتھ میں لیے میرے دفتر میں آ گئے، اور میں بھی کھڑا ہو گیا، تو کھڑے ہی ہونا تھا، تو حضور نے فرمایا کہ آپ نے یہ جو خط لکھا ہے بھجوایا ہے، اس کا یہ جواب ہے، وہ آپ اس جماعت کو بھجوا دیں۔ تو میں نے کہا انشاءاللہ اسی طرح ہوگا۔ تو میں آج تک سوچتا ہوں کہ کہاں یہ عاجز دفتر میں بیٹھا کام کر رہا ہے، اور حضور اپنی اس بلند شان کے ساتھ اور اپنی شفقت کے ساتھ وہ ایک خط ہاتھ میں پکڑے ہوئے، بجائے اس کے کہ کسی خادم کو دیں یا اس پہ نوٹ لکھ کے بھجوا دیں، آپ خود تشریف لائے۔ پھر دیکھیں ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہوا انہی دنوں میں، یہ ابھی انتخاب خلافت سے 1 یا 2 دن پہلے کی بات ہے، اب آ چکے تھے، اگلے دن کی بات ہے۔ وہ باہر خدام کی ڈیوٹی تھی گیٹ پہ، اور لوگوں کی چیکنگ کر کے ان کے کارڈ وغیرہ پھر اندر جانے کی اجازت دیتے تھے۔ حضور جب اندر جانے لگے تو ایک خادم تھا، وہ آپ کو نہیں پہچانتا تھا، کیونکہ اکثر لوگ تو جانتے ہی نہیں تھے، تعارف نہیں تھا، تو اس خادم نے آپ کو روک لیا، تو آپ نے کوئی اس پر ناراضگی کا اظہار نہیں کیا، بلکہ رک گئے، اور اتنی دیر میں اتفاق سے میرے بڑے بھائی مرحوم عطاء الکریم صاحب شاہد وہ وہاں پہ تھے، انہوں نے جا کے خادم کو بتایا کہ یہ تو ناظر اعلیٰ ہیں، تو ناظر اعلیٰ ہیں، آپ ان کو روک رہے ہیں، ان کو اجازت دیں۔ تو اس نے فوراً اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور اجازت دی، تو آپ اندر چلے گئے۔ اب دیکھیں حضور کی عاجزانہ کیفیت کا، کہ بجائے کہ اس خادم پر ناراض ہوں یا کوئی اور انداز بیان اختیار کریں، آپ نے صرف ایک فکرہ کہا، اور وہ فکرہ یہ تھا کہ دیکھیں یہاں کے لوگ تو مجھے پہچانتے بھی نہیں، کہ نہیں میرا وجود ایسا گمنام ہے کہ لوگوں کو پتہ بھی نہیں۔ جی امام صاحب، جو آپ نے فرمایا کہ گمنام وجود، اس سے میں صرف ایک چھوٹی سی بات کرتا چلوں کہ میری بھی وہاں پہ ڈیوٹی تھی، جو وہاں پہ ایک جگہ موجود تھا، تو حضور تشریف لائے اور ہمیں کچھ ہدایات دی، تو میں نے بھی لوگوں سے پوچھا تھا کہ یہ کون ہیں جو ہمیں ہدایات دے رہے ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ ناظر اعلیٰ صاحب ہیں۔ جی تو اس طرح حضور کا شروع میں آیا، پھر کڑی میٹنگ ہوتی رہی، حضور نے کمیٹی بنی ہوتی ہے انتظامیہ، میں سیکرٹری تھا، میں نے ساری رپورٹ دی کہ اس طرح کام ہے۔ تو اگلے دن ایسا واقعہ ہوا، تھوڑی سی بات لمبی ہو جائے تو خیر نہیں ہے، جی نہیں امام صاحب بالکل سن رہے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ وہ یہ ہے کہ 2 نمائندگان ایسے تھے پاکستان سے آنے والے جو یہاں پر پہنچ گئے، لیکن ایئرپورٹ پر ابھی آئے تھے، اور ادھر سے وقت ہو رہا تھا انتخاب خلافت کے اجلاس کا۔ مجھے انہوں نے فون کیا کہ ہم یہاں پہنچ گئے ہیں اور ہم آنا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، اگر وقت کے اندر پہنچ جائیں گے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر معذرت، تو وقت پر کارروائی شروع ہو جائے گی، اور یہ وقت مقرر ہے، انتظار نہیں کسی کا ہوگا۔ تو وہ کہنے لگے ٹھیک ہے۔ تو بات مختصر کرتے ہوئے میں بتاتا ہوں کہ حضور اس وقت تشریف لے آئے اس انتخاب کے اجلاس سے پہلے، تو باہر کھڑے تھے، باہر ہم نے شناخت کرنے کے لیے 2 نمائندگان، ایک یورپ سے اور ایک پاکستان سے رکھا تاکہ صحیح آدمی کی شناخت ہو۔ تو حضور وہاں کھڑے تھے، ان 2 آدمیوں کے جو ایئرپورٹ پر تھے کارڈ بنا لیے گئے، میں نے دستخط کر دیے، اب ناظر اعلیٰ صاحب کے دستخط ہونے تھے، تو وہ کارڈ میرے پاس تھے۔ آپ مسجد کے سامنے ٹہل رہے تھے، اور یہ اس انتظار میں کہ یہ لوگ آ جائیں تو وہ دستخط کریں اور وہ اندر چلے جائیں۔ الحمدللہ قصہ مختصر کہ وہ آ گئے، اندر آئے، حضور نے دستخط کیے، وہ اندر چلے گئے۔ اور مسجد میں داخل ہونے کے بعد ساری مسجد بھر گئی، چھوٹی سی مسجد ہے، بیٹھ کے لوگ، تو سب سے آخر میں جو وجود داخل ہوا وہ حضور کا وجود تھا۔ سبحان حضور بالکل آخر میں داخل ہوئے، اور پھر اس کے بعد مسجد کی چابی میری جیب میں تھی، میں نے مسجد کو لاک کر دیا اور بند۔ تو اس سب باقی کارروائی بصیغ راز اس مسجد میں ہوئی۔ تو حضور اندر جا کے، جو اندر ایک کیبن سا بنا ہوا ہے داخلے کے بعد، اس کے ساتھ ٹیک لگا کے وہاں پہ بیٹھ گئے، جو گویا سب حاضرین سے پیچھے تھا۔ اور پھر کارروائی ہوئی، اس کی لمبی تفصیل ہے اور اس کے ذکر کا یہ موقع نہیں، لیکن جو کچھ ہوا اس کے بعد ویڈیو تو نہیں بنی، لیکن آڈیو دنیا نے سنی۔ لیکن دیکھیے ایک عجیب نشان کہ یہ ایک گمنام شخص، بظاہر دنیا کی نظر میں پتہ نہیں کیا سوچتے ہوں گے لوگ، لیکن اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہر انسان کی پاتال تک اس کی نظر ہے، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کس کو میں نے انتخاب کیا ہے۔ اس وقت میں ایک میاں بیوی کا میں واقعہ سنا دیتا ہوں، بڑا ایمان افروز ہے۔ میاں یہاں پر آئے ہوئے تھے اور کرسنال روڈ پر
بیٹھے ہوئے تھے کیونکہ یہ سڑکیں بند کر دی گئی تھی. 11,000 کا مجمع تھا اس وقت مسجد فضل کے باہر جو لوگ انتظار کر رہے تھے. اس کی وائف نے ایک یورپین ملک میں اس وقت ٹیلی ویژن دیکھ رہی تھی اور دیکھتے دیکھتے ابھی کچھ بھی نہیں ہوا تھا، انتظار کے مرحلے تھے، اور اس کو نیند آ گئی. اس نے خواب میں یہ دیکھا کہ آسمان سے تیز روشنی کا گولا ہے وہ نیچے اترا ہے، اور نیچے اترتے یہ وہ مسجد فضل کے اوپر آ گیا ہے اور وہاں کے ذرا ٹھہرا ہے. اور پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ گولا وہ مسجد کے اندر آیا ہے، اور وہاں پر بیٹھے ہوئے ایک شخص کے سینے میں وہ ساری کی ساری روشنی اندر جا کر جذب ہو گئی ہے. سبحان اللہ. اور اس عورت کو بتایا گیا کہ اس شخص کا نام مرزا مسرور احمد ہے. وہ عورت خواب سے اٹھی بڑی پریشان کہ یہ نام تو میں نے سنا ہی نہیں، مجھے پتہ ہی نہیں کون ہے، تو یہ کیا سنا. فوراً اپنے خامند کو فون کیا. وہ سڑک پر تھے، یہ گریسن ہال روڈ پہ. اس نے خامند نے سنا اور اس نے کہا کہ میں بھی نہیں جانتا. اب یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے گواہ وہ بنائے جن کے بارے میں یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ انہوں نے اپنی سوچ سے کسی آدمی کا نام سوچا ہوگا. وہ نام